السلام علیکم دوستوں، موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ دوستوں، محکمہ موسمیات نے تو خوشخبری سنا دی ہے، پر خطرناک طوفان کا الرٹ بھی جاری کر دیا ہے۔ یہ طوفان کب آنے والا ہے اور بارشیں کب ہوں گی، اور اب پاکستان بھر میں موسم کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے، تو وہ بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ دوستوں، تازہ ترین صورتحال پر بات کرتے چلیں تو اب صورتحال یہ ہے کہ بہت ہی شدید گرمی پڑ چکی ہے پاکستان بھر میں، جس کی وجہ سے کوشش کریں کہ اپنی فصلوں کی دیکھ بھال مناسب کریں، ٹائم پر پانی لگائیں، باقی جو چیزیں ہیں پینے کے حوالے سے پانی کی بھی فراہمی جو ہے بہتر بنائیں۔ پر جلد جو ہے محکمہ موسمیات نے جو اپڈیٹ دی ہے اس کے مطابق گرمی کا توڑ جو ہے ہو جائے گا، اور گرمی کا جو زور ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ محکمہ موسمیات نے 27 تاریخ سے 31 مئی تک جو ہے بارشوں کی آمد پکی متوقع کر دی ہے۔ اب بھی پنجاب بھر میں اور سندھ کے بھی مختلف علاقوں میں آپ کو آسمانوں پر بادل نظر آئیں گے۔ ممکن ہے کہ پاکستان بھر میں کئی نہ کئی مقامات پر اب بارشیں شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ ان دنوں میں جو اب یعنی آج سے جو ہے 31 تاریخ تک ساتھ میں خطرناک طوفان کا بھی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ مطلب احتیاطی تدابیر لازمی اپنا کے رکھیں اور اپنی سولر سسٹم کو بھی خاصا مضبوط کر لیں، کیونکہ یہ جب آتا ہے تو کافی سارا نقصان کرتا ہے کسانوں کا، خاص طور پر سولر پلیٹس کے حوالے سے۔ باقی چیزوں کو بھی دیکھیں لیں جس کو تیز ہوا سے نقصان پہنچے۔ تو دوستو، یہ ہے فی الوقت موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ، تو اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔